السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت اور عافیت سے ہوں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو امان میں رکھے اور ہماری طرف بڑھتے ہوئے ہر شر کو اللہ پاک خیر میں بدل دیں، آمین ثم آمین۔ تو پچھلی کلاس میں ہم نے کافی لمبی ویڈیو بنا دی تھی، صرف ہم نے پڑھا تھا آیت نمبر 173 سے 76 تک، تو کافی اس میں میں نے تجوید آپ لوگوں کو بتائی تھی۔ تو آج ہم آیت نمبر 176 سے شروع کریں گے، سیون سے، ٹھیک ہے؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ رب زدنی علما، اللہم فقہنی فی الدین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی۔ يا فتاح، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ لیس البر، یا سکون سے پہلے زبر ہے تو یا علین ہوگا، بر را موٹا ہوگا، را کے اوپر زبر ہے، تو ولو پر اخفا ہو رہا ہے، لو واؤ سکون سے پہلے پیش مد اصلی، وجوہکم پھر مد اصلی آ رہی ہے، قبل المشرق والمغرب ولیکن البر نون مشدد پر غنہ ہوگا، بر پھر موٹا، من آمن نون ساکن کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو یہاں اظہار ہوگا، باللہ اللہ کے نام سے پہلے زیر ہے تو موٹا پڑھیں گے، والیوم الآخر پھر یا علین آ رہا ہے، والملائکتی حمر مد متصل ہے، تین سے چار الف کے برابر لمبا کریں گے، کھڑی زبر جہاں پر بھی کھڑا زبر کھڑی زیر الٹی پیش آتی ہے نا تو اس کو ہم دو سیکنڈ کے برابر لمبا کرتے ہیں کیونکہ یہ مد اصلی کے کنیکٹرس ہیں، والنبیین ٹھیک ہے، وآت المال الف سے پہلے زبر مد اصلی، علی حبہ ذوی القربا والیتامی والمساکین وابن السبیل، یا سکون سے پہلے زیر مد اصلی، والسائلین یہاں پر پھر مد متصل ہے اور یا سکون سے پہلے زیر ہے تو یہ مد اصلی ہے، وفی الرقاب یہاں پر پھر ہم لوگ اگر اسٹاپ ہوں گے تو کلکلہ، وأقام الصلاۃ وآت الزکاۃ والموفون یہاں پر دو ٹائم مد اصلی ہو رہی ہے، واؤ سکون سے پہلے پیش، واؤ سکون سے پہلے پیش، بعہدہم یہاں پر میم ساکن کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو یہاں پر میم ساکن کا اظہار ہوگا، اذا عاہدوا یہاں پر پھر واؤ سکون سے پہلے پیش مد اصلی، فی البأساء والضراء دیکھیں یہاں پر حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے اسی کلمے میں ہے تو یہاں پر مد متصل ہوگا، لیکن یہاں پر جو ہے نا یہاں پر بھی مد متصل ہوگا سیم، وحین ال یا سکون سے پہلے زیر مد اصلی، بس اس کو جھٹکا لگا کر پڑھیں گے، اولئک الذین یہاں پر پھر مد متصل ہے، ذین یا سکون سے پہلے زیر، صدقو یا واؤ سکون، دیکھیں مد اصلی بھری ہوئی ہے، قرآن پاک بھرا ہوا ہے مد اصلی سے، مد اصلی کے بغیر ہم قرآن نہیں پڑھ سکتے، کوئی بھی اگر ہم اس کے اوپر رول نہیں کریں گے جیسے اخفاء ادغام اظہار ہم وہ نہیں کر رہے تو اٹس اوکے، وہ ساری قرآن کی خوبصورتی ہے، اس کو بھی ہمیں پڑھنا چاہیے اچھے سے نا خوبصورتی سے، لیکن اگر ہم مد اصلی نہیں کر رہے ہیں تو اٹ مین کہ ہم لوگ ورڈ کو خود ہی گھٹا رہے ہیں، بڑھا رہے ہیں، اپنی مرضی سے قرآن پڑھ رہے ہیں، وَأُولَٰئِكَ پر پھر مد متصل ہے، هُمُ الْمُتَّقُونَ باؤ سکون سے پہلے پیش مد اصلی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى
الحر بالحر والعبد بالعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم، ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. يا أيها الذين مدكي بريها فرمد منفصل عريها تین سے چار الوی کے برابر لمبا کریں گے، یہاں سکون سے پہلے زیر ہے مد اصلی، ہاں کدھر گیا یہ، سوری، آمنو آمنو میں دیکھیں، یہاں پر میں بتا رہی مد منفصل متصل منفصل، سوری کیا ہو رہا ہے، یہاں پر مد منفصل ہے ٹھیک ہے، اور پھر مد اصلی کتب علیکم القصاص، قاف موٹا سواد موٹا پھر سواد موٹا، ہیوی لیٹرس ہیں، فی القتل قاف ہیوی لیٹر، الحر بالحر را موٹا، بالحر میں را باریک، والعبد میں باغ کلکلا بالکل شیور نظر آ رہا ہے نا، بالعبد پھر والانثی میں اخفاء ہے، انثی کن کے پاس آ رہا ہے، پھر بالانثی میں پھر اخفاء ہے، فمن عفی انوثی کن کے بعد عائن آ رہا ہے، یہاں ہمارے پاس اظہار ہوگا، لہو الٹی پیش ہے، واو مدہ کے قائم مقام ہے نا، تو اس کو ہم کھینچیں گے دو سکن کے برابر، من اخی انوثی کن کے بعد حمزہ آ رہا ہے نا، اظہار ہوگا، شیء تنوین کے بعد اخی میں دیکھیں، یہاں سکون سے پہلے زیر مس کر دیا میں نے، مدسلی ہے، شیء یہاں پر تنوین کے بعد فار ہے تو یہاں پر اخفاء ہوگا ٹھیک ہے، فاتباع یہاں پر اقلاب ہوگا، وادا ان یہاں پر مد متصل ہوگا اور تنوین کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو مد متصل یہاں پر تنوین کے بعد حمزہ اظہار ہوگا، بإحسان ذلك کھڑی زبر ہے، تخفیف مد اصلی ہے دو سیکنڈ لمبا ہوگا، فم پر تنوین کے بعد میم آ رہا ہے، ادغام مع غنہ ہے، مر ربکم ادغام بلا غنہ ہے، مع غنہ مین غنہ کے ساتھ پڑھیں گے اور مر ربکم غنہ کے بغیر پڑھیں گے، ورحمہ یہ گول تا جو ہے یہ ہائے ساکنہ میں چینج ہو جائے گی، فمن اعتدى بعد ذلك کھڑی زبر، فلہ الٹی پیش دونوں کو دو دو سیکنڈ، عذاب الف سے پہلے زبر، بن تنوین کے بعد حمزہ آ رہا ہے، اظہار ہوگا، لیم پر یا سکون سے پہلے زیر ہے، مد اصلی ہوگی ٹھیک ہے، اور مد حرف بس سکون ہے تو یہاں پر آپ دو چار یا چھ فنگرز کے برابر اس کو لمبا کر سکتے ہیں ٹھیک ہے، تو آج کے لیے ہماری کلاس اتنی ہی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر حاضر ہوں گی آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ لوگوں نے جتنا میں نے سبق پڑھایا ہے پلیز آپ نے ایک ایک رول کو غور سے سننا ہے، سیکھنا ہے، پڑھنا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایک ورڈ کے دیکھنے پر بھی نیکی ہے، پڑھنے پر بھی نیکی ہے، اور اس کو بار بار پڑھنے پر نیکی ہے، اور اس کو اٹک کٹک کر پڑھنے پر تو دوہرا اجر ہے ٹھیک ہے، تو قرآن کے بہت ہی بہترین اجر ہمارے لیے اللہ پاک نے رکھے ہیں، تو اسی لیے آپ لوگوں نے اس کو تجوید کے ساتھ ضرور پڑھنا ہے، آمین، اللہ پاک ہم سب کے وقت میں برکت دے، ہم سب کو قرآن کے ساتھ جوڑے رکھے، آمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ.